اسلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عبدالحکیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ چھتری ناکا پولیس اسٹیشن حدود میں ڈی سی پی ساؤتھ زون، ایک اے سی پی، 8 انسپیکٹرز اور 150 پولیس عہدیداروں نے مل کر کارڈن سرچ کیا ہے، جس میں 57 بائکس، 2 کار اور ایک آٹو ٹرالی ضبط کر لیا ہے۔ ضبط کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ محلے میں کارڈن سرچ پروگرام کنڈکٹ کیا گیا۔ اس پروگرام میں 150 سے ادھک آفیسر اور جوانوں نے بھاگ لیا۔ اس کارڈن سرچ پروگرام میں 57 ٹو ویلرز، 2 فور ویلر، جس میں ایک ٹاٹا سفاری اور ایک ٹریلر آٹو ہے، اس کو صحیح کاغذات نہیں ہونے کی بنا پہ پکڑا گیا۔ 9 سسپیکٹس کو چیک کیا گیا ان کے گھروں پہ۔ ایک این بی ڈبلیو کا ایگزیکیوشن ہوا۔ ایک گٹکا کا کیس ملا ہے، ایک دکان سے گٹکا ملا ہے، جس پر گٹکا سی او پی ٹی کے تحت کیس بک کیا جائے گا۔ جس گھر سے 17 سیل فون برآمد ہوئے، اسی گھر میں ایک ٹاٹا سفاری جس کے پاس صحیح کاغذات نہیں تھے وہ بھی برآمد ہوا۔ اس کی جانچ پڑتال کی جائے گی، اور اگر اس میں سے کوئی کمپلین، اگر اس میں سے کوئی چوری کا نکلا یا کسی طرح کی اس میں غلطی ہوئی، تو اس کے اوپر کیس بک کیا جائے گا۔ آپ کو پتا ہے کارڈن سرچ پروگرام کا ہمارا مقصد ہوتا ہے علاقوں میں جانا، پبلک سے انٹریکٹ کرنا، پولیس آفیسرز اور جو پبلک ہے ان کے بیچ میں تعارف اچھا ہونا، ایک دوسرے کو جاننا، ایس ایچ او کون ہے، سیکٹر ایس آئی کون ہے، ان کی آپس میں بات چیت ہونی، فون نمبر کا ایکسچینج ہونا۔ اور اس کا مقصد ہے کہ آپ کو جب کبھی بھی کوئی ضرورت ہو تو آپ بے فکر ہو کر پولیس اسٹیشن کو آ سکتے ہیں، پولیس کے کسی بھی ادھیکاری کو اپروچ کر سکتے ہیں۔ اور ہم آپ سے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم آپ کی ہر سمبھو مدد کریں گے۔ ہمارا پیٹرول کار، بلو کولٹ، 100 ریسپانس ٹیم کے لیے ہمیشہ الرٹ رہتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سٹی پولیس نے ابھی کچھ نئے شروعات بھی کیے ہیں، جیسے ابھی جاب کنیکٹ کا پروگرام ریسنٹلی فلک نما میں ہی کنڈکٹ کیا گیا، بہت اچھا پروگرام رہا۔ بہت دور دور سے ہم لوگوں کو اس کے بارے میں فون آیا، اپریسیشن ملا۔ لگ بھگ 4000 سے ادھک لڑکے آئے، لڑکے اور لڑکیاں، اس میں سے 800 سے ادھک لوگوں کو نوکری ملی۔ ان کو ان کے راستے پر بڑھنے میں مدد کرنے کے لیے ہم تیار ہیں۔ اسی طرح سے ابھی بارکس علاقے میں بھی ایک ٹریننگ کیمپ چل رہا ہے۔ ہمارے کئی ادھیکاری کئی بار اپنے انیشیٹو پہ بھی لے کے اس طرح کا اچھا کام کر رہے ہیں۔ میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پولیس کے اس اچھے کام میں، ان کے اس ایفرٹس میں آپ بھی بھاگیدار بنیں، میڈیا کے جو دوست ہیں، جو سول سوسائٹی کے لوگ ہیں، اور الٹیمیٹلی سوسائٹی کو ہم کتنا بیسٹ سروسز دے سکتے ہیں اس میں ہماری مدد کریں۔ کچھ انیشیٹیو جیسے وومن آن ویل، خاص کر کے جہاں پر مہیلائیں ہیں، لیڈیز جہاں پر ایوننگ کے ٹائم پہ، نہیں تو مارننگ کے ٹائم پہ، اسکول، کالجز، ہاسپٹلس ہے، بس اسٹینڈ ہے، وہاں پر بھی اس کے بارے میں خاص ہم لوگوں نے توجہ دی ہے۔ ایک اور جو اس علاقے کی خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ ریلوے لائن بغل سے گزرتا ہے، اور کچھ کمپلینس ایسی آئی ہیں کہ ریلوے چلتے ہوئے ٹرین کے اوپر بھی پتھر مارنے کا ایک دو انسیڈنٹ ہمارے نوٹس میں آیا ہے۔ یہ بالکل غیر واجب ہے۔ آپ کے مادھیم سے میں لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ دیکھیے، آپ بھی کبھی ٹرین میں سفر کر سکتے ہیں،
आप अगर किसी दिन ट्रेन के बाहर हैं तो किसी दिन ट्रेन के अंदर हो सकते हैं, और ये एक बहुत ही रिस्की होता है। आपके मजे के लिए आप लोगों के लाइफ को रिस्क में मत डालें। हम इस पर भी पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन चलाने के प्लानिंग में हैं, और मेरी पूरी कोशिश है कि युवाओं को, यूथ को, उनको एक सही डायरेक्शन दिया जाए, और इस काम में पुलिस वाले, पुलिस डिपार्टमेंट जो दूसरों की भी मदद ले सकते हैं, उनकी मदद लेके भी हम देने की कोशिश कर रहे हैं। थैंक यू सर। इस कॉर्डन सर्च में मतलब सख्त कार्रवाई, बल्कि काफ़ी लोग ऐसा कह रहे हैं, इसके बारे में आपका क्या कहना है? देखिए, खबर है शहर की। खबर है गांवों की। खबर है सारी दुनिया की। सेवन एच न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले। सेवन एच न्यूज, आपकी आवाज। गाजी किडनी सेंटर एंड मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, गुर्दे और बवासीर के इलाज का 40 साल मशहूर हॉस्पिटल, जहां हजारों पेशेंट्स क्योर हो चुके हैं। डॉक्टर हुसैनी इंटरनेशनल नेशनल अवार्ड विनर और दूसरे डॉक्टर्स और लेडी डॉक्टर्स की जेरे खिदमत, गुर्दे के तमाम अमराज का मुकम्मल ट्रीटमेंट किया जा रहा है। गुर्दे फेल हो चुके हों, डायलिसिस करवा रहे हों, याद रखिए, डायलिसिस कोई इलाज नहीं, इससे 1% भी गुर्दे रिकवर नहीं होते। हाँ, डायलिसिस टेम्पररी रिलीफ दे सकता है, लेकिन हमारे ट्रीटमेंट से गुर्दे फिर से फंक्शन में आ सकते हैं। गुर्दे श्रिंक हो गए हों या सिस्ट हो, गुर्दे की पथरी हो, कैसी भी गुर्दे की तकलीफ हो, या पाइल्स यानी बवासीर, चाहे ब्लीडिंग हो या कोम, बगैर ऑपरेशन मुकम्मल क्योर ट्रीटमेंट का एक ही सेंटर, गाजी किडनी सेंटर, DLRL मेन रोड ऑपोजिट विकास हाई स्कूल, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद। सेल 9996930824 या 9391326261।